أنا أبو الأربع وأنا من نور الله والمؤمنون حيث نوري وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم والذي بعثني بالحق نبيا لم يعلمني حقيقة غير ربي وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم يا أبا بكر لم يعرفني حقيقة غير ربي وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم يا عمر أتدري من أنا يا عمر أتدري من أنا أنا الذي خلق الله تعالى قبل كل شيء نوري سبحان الله وفي الحديث القدسي إن الله تعالى قال كنت كنزا مخفيا فأحببت أن أعرف فخلقت محمدا صلى الله عليه وآله وسلم وفي رواية إن الله تعالى أبرز الحقيقة الأحمدية من كمون الحزرة الأحادية فميزه بميم الإمكان فميزه بميم الإمكان فانبجست منه عيون الأرواح فخلق الله تعالى من أرك راسه الملائكة ومن أرض وجهه العرش والكرسي واللوح والقلم والشمس والقمر والنجوم والكواكب ومن أرض صدره الأنبياء والمرسلين ومن أرض رجله الأرض من المشرق إلى المغرب سبحان الله وفي رواية لما أراد الله أن يخلق الخلق فقبض قبلة من نوره فقال لها كوني محمدا صلى الله عليه وآله وسلم فصارت رمودا من نور فشعل حتى انتهى إلى حجاب الأزمة وسجد وقال الحمد لله قال الله تعالى لذلك خلقتك وسميتك محمد سبحان الله لذلك خلقتك وسميتك محمدا صلى الله عليه واله وسلم ثم خلق الله تعالى من نوره العرش والكرسي واللوح والقلم وقال للقلم اكتب فارتعد القلم من هيبة الله تعالى ألف سنة ثم قال وماذا أكتب قال أكتب توحيدي سبحان الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أي هذا كله توحيدي سبحان الله قلت أي هذا لا إله إلا الله محمد رسول الله كله توحيدي سبحان الله قلت توحيدي لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى
sallallahu alaihi wa alihi wa sallam summa badallahu kalama bi jami'i ulubil makhluqat subhanallah summa jara fil lawhil mahfuz subhanallah wa kataba fi akhirihi وَمَنْ عَشَاهُ أَدْخَلَهُ الْجَنَّةَ وَمَنْ عَشَاهُ أَدْخَلَهُ النَّارَ وَأُمَّةُ إِسَى عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ من أتى الله أدخله الجنة ومن عشاه أدخله النار وأمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم من أتى الله أدخله الجنة ومن عشاه وكان الإمام المحدث المشدد وهو منهم سبحان الله ليس منا سبحان الله سبحان الله وهو منهم ليس منا قال أنا ذكرت أن يكتب أدخله النار سبحان الله فاشم رضاه من علي الاعلى تعتب يا كلام تعتب يا كلام تعتب يا كلام فامشك الكلام سبحان الله ثم قال لماذا ربك قال اكتب أمة مذنبة ورب غفور أمة مذنبة ورب غفور أمة مذنبة ورب غفور صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم اللبيب ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سبحان الله وأحسن منك وأحسن منك وأحسن منك وأحسن منك لم تركت عيني بل عين وأجمل منك وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ يا رسول الله صلى الله عليه وسلم خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك क्या बात नदानम
अकल कुर्बान कौन न पेशे मुस्तफा ना दादा क्या बात क्या बात ना दादा अल्लाजी बा करीब अल्लाह के नबी अल्लाह यादम ने हकीकत बताई रब्बी ना दादा क्या बात क्या बात क्या बात ना दादा खुदावी शहद हो या मत तो पान तो पान क्या बात पर पाना अल्लाह का जिक्र जाए तो आ जा क्या कहूँ हैरत में हूँ रुतबा रसूलुल्लाह का के हर बड़े से है बड़ा के हर बड़े से है बड़ा छोटा रसूलुल्लाह के हर बड़े से है बड़ा छोटा रसूलुल्लाह का और हर सिद्दों माजा के साथ हर सिद्दों नबी पर तर किसी दे हर सिद्दों नबी हर सिद्दों नबी पर तर किसी दे रब अकबर बाद अकबर और पूछो जब फरिश्तों से क्या इंसान से पूछो पूछो ना फरिश्तों से एक दिन कहने लगे शाहे उमम ऐ रूहुल अमीन तूने तो देखे जहां बदलाव तो कैसे है ना क्या बात क्या बात भाग भाग कर दीदा पूछो न फरिश्तों से न इंसान से पूछो क्या शामी मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये रहमान से पूछो लब कैसे है हमारियों के पूरे इन हुआ इल्ला वहयुन यूहा लब कैसे है वकीले लब कैसे है ये हजरत अली से पूछो फकर बारी लाशों में जश्न जंगे बदर के जंगे खैबर के मौके पर आशों में जश्न थी तो अली से पूछो फकर बारी लब कैसे है सिद्दीक से पूछो गारे शौर में सिद्दीक से पूछो लब कैसे है कतादा से पूछो ना कि लब कैसे कतादा ने आंख का नजराना नबी मुकर्रम शफी मुअज्जम फख्र आदम व ईदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकस पनाह में अपनी आंख का नजराना पेश किया फरमाया इश्क कुर्बानी दे हो सकना
یہ لب کس کام آئے گی؟ اللہ رب العزت نے یہ لوا میں دہن لب یہ کیا ہے, یہ کس کام آئے گی؟ آقا نے آپ کو لوا میں دہن لگا کر سیٹ کر دیا. آئی سجن تھے, آئی اسپیشلسٹ تھے. اللہ رب العزت کی قسم لاکھ حکیم اور ڈاکٹر آقا کے قدموں کی دھول پہ قربان. یہ نہیں کہا 40 دن احتیاط کر لیے, اچار نکال ابھی تازہ بنائیے, شاید پہ خراب نہ ہو جائے, کوئی پھاٹ نہ پڑ جائے, پھر پانی نہ آ جائے. 40 دن احتیاط کرنی, اچار نہیں کھانا, لسی نہیں, دہی نہیں, سجدہ نہیں, پانی نہیں, نہیں نہیں کچھ نہیں. ہم نے پوچھا تو دادا حال سنا, کہتا ہے جو اس نے بنائی تھی. کیا بات, جو اس نے بنائی تھی ٹھیک ہے, وہ کبھی کبھی پارٹ خراب ہو جاتی تھی, جو آقا نے لب لگا کر جوڑ دی گئی نا. پیر پری فرماتے ہیں گاؤں بس حدیث میں آقا کی یاد دی مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دربار دربار گوہر بار لگا ہوا تھا, شمع رسالت کے پروانے میں مستانے موجود. آقا نے سامنے دیکھا ایک آدمی دور سے آ رہا تھا. آقا نے پوچھا اے صحابہ یہ آنے والا ابو ذر ہے؟ صحابہ نے عرض کی دیکھا, صحابہ نے کہ یا رسول اللہ آنے والا ابو ذر نہیں, غیر ابو ذر ہے, اور ہے ابو ذر نہیں. جب قریب آیا تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ دیکھیں ابو ذر نہیں, تو آقا نے حکم دیا بن جا ابو ذر نہیں, آنے والا ابو ذر بن جا, اللہ نے تجھے ابو ذر نہیں بنایا. آج میں کون کا آجا دے کے کہتا ہوں کون ابا سر ہے اور آنے والا ابو ذر بن جا. پھر آقا نے فرمایا دیکھو ابو ذر ہے, اگر وہ کل کا مالک ہے جو ان کے جلوے دیتا ہے تو ہمارے آقا بمولا بیدار بنے میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ نے وہ آرے کون بنایا, پاور فل بنایا, مختار کل اور پاور فل. کیا کہیں لب آپ کے سینٹر والے درمیان تو اوپر والے دان مبارک سنایا ہے اور یا جڑوا نہیں تھے, ملے ہوئے نہیں تھے, سینٹر میں کچھ گئے تھا حد فاصل. میں میرا ذوق میرا ہی کام میرا بھی دان کہتا ہے کہ اللہ رب العزت نے یہ نور کی ونڈو اور کھڑکی رہا. اب ابھی سنیں ایسا تکلا جب کلام فرماتے خطبہ میں تھے, خطاب لا جواب سے اصحاب کو مستطاب اور مالا مال فرماتے تو نور اوپر والے جو درمیان جو غیب تھا سنایا اولیاء سے وہ نور کی جو ونڈو اور کھڑکی تھی اس میں سے تمہا کی بارش ہوتی تھی. لب کیسے ہے, رخ کیسا ہے, رخ کاروں کی قسم رخ کیسا ہے. دوسرا پارا پہلا سبا پڑھ کے دیکھو پتا چل جائے گا. اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں اللہ تعالی سبحان تکلم بابا جی کا فی السماء, اللہ تعالی فرماتا ہے کوئی کسی کو دیکھتا ہے, کوئی کسی کو دیکھتا ہے, ہم ہر وقت آپ کا اس وقت وہ کی دلا کرتے ہیں تکلیم کا نہیں تاکید کا. یہ تکلیم کے ہی عام طور پر عمومی طور پر مظاہرے پہ جب کا اختلاف ہوتا ہے آتا ہے تو پھر تکلیف
کا معنی دیتے ہیں, یہاں تکلیف کا نہیں کہ کبھی کبھی نہیں, تحقیق ہے تقریبات سے اللہ محبوب کر کے لگتا ہے. سبحان اللہ, جب ہم اللہ کا دیدار کرتے تھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اللہ تعالیٰ نے حسن ہی پر جوانی و جودی و نوانی و اصحابی و بابی, آقا کے روح و دعا کی جب ہم تلاوت کرتے تھے نا تکتے تھے تو پتہ چل جاتا کہ ان الشمس کان الشمس تجری فی فجر, یہ آسمان کا سورج زیارت کرتے تھے تو ناک نمبر سے کیا ہوتا تھا, لہو نور یعلو, ناک نمبر سے نور کے حالے نکلتے تھے, الہور کی بارش ہوتی تھی, لب کیسے ہیں رخ کیسا ہے اور کیسی نظر تھی, لب کیسے ہیں رخ کیسا ہے اور کیسی ہے زلفیں, والدہا رخ کعبہ کی قسم, واللیل اذا سجا زلف جانا کی قسم, والفجر ایسے چمک دمک رہی ہے جس طرح نور کی بارش ہوتی ہے, انوار کی بارش ہوتی ہے, فجر کی طرح طلوع ہو جاتی ہے, شب صادق ہو جاتی ہے, اے محبوب مجھے تیری اس ماں کی بھی قسم, ولیال العشر اور دس راتیں, یعنی محبوب تمہاری کالی زلفوں کی بھی قسم, دین و ملت امام احمد رضا فاضل نے بریلی رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں لیلۃ القدر میں, لیلۃ القدر میں مطلب ہے فجر حق, سبحان لیلۃ القدر کیا ہے, 27 رمضان کی تاریخ را, مقدس رات, تاریخ رات, اندھیری رات, تو اللہ رب العزت نے کیا فرمایا, بل فجر والیال العشر, اعلی حضرت نے اس کو اس انداز سے بیان فرمایا, فرماتے آقا کی زلفیں کیا ہے شب قدر کا بن جائے, ادھر بھی شب قدر ہے, ادھر بھی شب قدر ہے, ادھر بھی لیلۃ القدر ہے, ادھر بھی لیلۃ القدر ہے, تو درمیان میں شب قدر میں مطلب ہے فجر حق, حق کی فجر طلوع ہو گئی, مانگ کی استقامت پہ لاکھوں لب کیسے ہے رخ کیسا ہے اور کیسی ہے زلفیں, اگر پوچھنا چاہو تو یہ قرآن سے پوچھو, پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو, کیا شان محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم, یہ رحمان سے پوچھو, اے فقیروں حشر تک موجاں کرو, اے گنہگارو حشر تک موجاں کرو, موجی بہو اے فقیروں حشر تک موجاں کرو, کیوں کملی والے کی جلوہ کری ہو گئی, اے فقیروں حشر تک موجاں کرو, کملی والے کی جلوہ کری ہو گئی, بوڑھے سارے جہنم دے بند ہو گئے, ساری امت نبی دی بری ہو گئی, وہ جو لگے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو, وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ
مولا کا لما خلق تو نفلا سبحان بے کا شکی حلم تھا بے کا امت بے جل موت بے کا شکی حلم تھا اے پیارے حبیب یہ زمین کا پانچ بھی چھایا تک تیرے بے کا امت بے جل موت اور دریاں میں سمندر میں تلاقن تغیانی عطا کی موت بخشی یہ بھی تیرا یہ بھی تیرے لیے یہ بھی تیرے لیے وہ بھی تیرے لیے وہ بھی تیرے لیے وہ بھی تیرے لیے وہ بھی تیرے لیے پوری دنیا تیرے لیے اور تو بھی اور میں یہی کچھ ہے خلاصہ یہی ہوگا زمین تیرے لیے آسمان تیرے لیے سب کا تیرے لیے عذاب و ثواب کا تصور تیرے صدقے میں جنت جہنم کا تصور تیرے صدقے میں آدم تیرے صدقے میں دادا تیرے صدقے میں نجات تیرے صدقے میں لولا کا لما اظہر تو لوگوں پی جاتا آگاہ اگر آپ نہ ہوتے ہیں میں اللہ ہوتا تنہا ہوتا آہد ہوتا نہ کسی کو پیدا کرتا نہ کسی کو پالتا نشو و نما کرتا نہ کسی کی پروموشن کرتا اور نہ مجھے کوئی آج رب رب کہتا آج میں رب رب جو کہتا ہوں یہ بھی تیرا وہ جو نہ تھے سب کچھ اور وہ جو نہ ہوں کچھ نہ کچھ نہ ارے جان ہے وہ جہان کی جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان جان ہے تو جہان اور ہوتے کہاں خلیل سنت اور برادران ملت ان چند تمہیدی جملوں کلمات کے بعد دل تو چاہتا تھا کہ حضرت صاحب کو آپ کچھ اپنا دس سبق سناؤں مگر وہ کم تو باقی رہے کیونکہ وہ جو ٹاپک میں نے چھیڑا تھا
उनकी तार छेड़ने के लिए छेड़ा था। और ये महफिल जो मुनाकिद है, किस हवाले, किस एंगल, किस जाविये से मुनाकिद है, बस सिलसिला ईद मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। ये ईद है, ये तीसरी क्या कही, इसका ना खुतबा, ना जमात, कुए वाला बाना बिस्तरा, शेख अब्दुल हक मुहद्दिस तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह तआला ने जिनको हर रोज बिला नाका मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार सुभान अल्लाह मुसलमान पे रहमत कर चाहे, रहमतों का नुज़ूल हो उस पर, किस पर तमते मनिता खाजा लयाले या शाहले मौले दे हिल मुबारक की को पीटता है उन्हें आया क्या बात आया था। जो बंदा रबी अल्लाह शरीर की हर रात को ईद की रात समझते हैं, रबी अल्लाह की हर दिन को ईद का दिन समझते हैं, अल्लाह की उस पर रहमत होगी। कितना लोग बड़ी हस्ती है, तो इसलिए ईद उल फित्र एक दिन की, ईद उल अज़हा तीन दिन की, ईद मीलादुन नबी पूरे 30 दिन। महफिल मुनक़िद है तो इसकी तरीकत शरीयत हज़रत इब्ला पीर सूफी मोहम्मद शफी साहब नक्शबंदी चिरागवी अनवरी मुजद्दिदी ज़ीदा बैतुहु व अदामल्लाहु ज़िल्ला हातिफ़ाहु अलैया वल अलैना और बहुत ही मेरे मुशफिक, मेरे भी मुशफिक, मेरे दादा करीम के भी मुशफिक, बल्कि मेरे दादा करीम के भी मुशफिक। मुश्किन से सिलसिला है और मैंने बड़े हजरत इनके दादा हुजूर बड़े हजरत की भी मैंने ज़ियारत की थी बचपन में, रहमतुल्लाहि तआला अलैह रहमतन वासियतन कामिलतन दाइमतन मुस्तमिरतन, उनकी ज़ियारत का भी मैंने शरफ हासिल किया था। इस लिहाज से सैंगर जामी से भी इनके साथ खास नस्बत है और मौजूदा बड़े हजरत जो है वो भी मुझसे बेहद मुशफिक, मेरे साथ मुशफिक मेहरबान, मेरे पास वो अल्फाज नहीं कि मैं उस कैफियत को जो उनकी मेरे ऊपर नजर करम है, मेरे पास अल्फाज नहीं मैं किन लफ्जों से वो बयान कर सकूं। उनके लहते जिगर और नूरे नजर अल्हम्दुलिल्लाह आज उनका दूसरा दम भी देख रहे हैं, कमर सभी तुम इनको पुकारते कोई सोच नहीं कोई साथ नहीं, यही है सिलसिला की दुकान की पका होती रहे सना तेरे हुस्न जमाल। मुस्तफा लाफिद
ہمارے قاری پیر طریقت رہبر شریعت منبع رشد و ہدایت حضور حضرت قبلہ شہزادہ پیر محمد عاشق حسین الحسنی البارلی دامت برکاتہ العالیہ ان کے سرپرستی میں یہ محفل منعقد ہے. چلو ہم مانتے ہیں ہم ان کے نہیں, جہاں بھی رہیں اللہ کی قسم سرپرستی ان کی ہے. یہاں بیٹھے ان کی کرم نوازی, وہاں بیٹھے ان کی کرم نوازی, دونوں کا سایہ تو ہے, سرپرستی تو فرما رہے. روحانی طور پر بھی سرپرستی تو ہے, ہم ان کے دشن روحانیت کے, ہم جسم کے بھی قائل ہیں, ہم روح کے بھی قائل ہیں, ہم دونوں کو ساتھ لے کر چلنے والے ہیں. جسم کو بھی مانتے ہیں, جسم کا قرب بھی مانتے ہیں, روحانی قرب بھی مانتے ہیں. ویس کرنی روحانی قرب تو کھانا ایسے تو آگا نہیں چاہتا جسمانی طور پر نہیں تھا, وہ روحانی طور پر تھا, ہم اس طور کے بھی تھا اور اسی امید پہ حاضر ہوئے ہیں تیری محفل. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی امید پہ حاضر ہوئے ہیں تیری محفل میں. ادھر بھی دیکھ لے, ادھر بھی دیکھ لے جانا, نظر دوستی کا دوستی اور دیدار کے لائق تو کہاں میری نظر ہے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیدار کے لائق تو کہاں میری نظر ہے, آقا یہ تیری عنایت ہے کہ رخ تیرا قسمت میں لاکھوں پیڑ چکے, قسمت میں لاکھوں پیڑ ہو, سو پن ہزار کٹ, یہ ساری گتھی ایک تیری سیدھی نظر کی, یہ ساری گتھی ایک تیری سیدھی نظر کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کا صدقہ, میلاد پاک کا صدقہ سب کی حاضری مقبول و منظور فرمائے. وقت کافی گزر چکا, دل تو چاہتا تھا کہ ان حروف پہ بھی کچھ اپنی استطاعت بساط کے مطابق چند معروضات پیش کروں, مگر جو روایات آقا انعامدار پاسدار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حقیقت خلقت نورانیت کے گوش گزار کی تو اس کی طرف آنا چاہتا ہوں. لفظ مسجد غیر مرتب کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حدیث قدسی میں ارشاد فرمایا کن تو میں تھا, مولا مانتے ہیں تو تھا, ہم کب انکار کر رہے ہیں. کن تو میں تھا, آگے مولا بتا کیا تھا, فرمایا کن سن ایک خزانہ تھا, بہت بڑا خزانہ تھا, مخفی جنگ پوشیدہ مستور, بہت چھپا بہت چھپا, کب سے کوئی پتہ نہیں کب سے, اور اتنا ہے آزادی جو آبادی جو دیروبی جو لا اقوالا لہو ولا آخرانا. اس کو تو کنزم مغفیان میں مغفی مشیدہ خزانہ تھا, خزانہ ہو اور لوٹنے والوں کو بھی نہ ہو, خزانہ ہو ایسے خزانے کا فائدہ کیا ہے, ایسے خزانے کا فائدہ کون تو کنزم مغفی میں مغفی پوشیدہ خزانہ تھا, خزانہ ہو اور لوٹے گا تو اس خزانے کا فائدہ کون تو کنزم مغفی میں مغفی اور پوشیدہ خزانہ تھا, تو اس خزانے کو لٹانے کے لیے پوشیدہ مکی خزانے کو لٹانے کے لیے کیا کیا, فآبدتو
اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے سچ پوچھتے ہو نا تو مجھے محبت ہو, مجھے محبت ہو گئی. اے مولا پروردگار لم یزل, تجھے کیسے محبت ہو گئی؟ تو خود تو کہتا تھا اکیلا تھا, تنہا تھا, آپ تھا, کوئی بھی نہیں تھا, خود ایمان بھی تھا اور تو کوئی نہیں تھا. محبوب ہوتا ہے تو محب کے دل میں محبت کا جلوہ فکر ہوتی ہے. جلوے محبت کے تب ہوتے ہیں کہ سیکنڈ پرسن ہو رہا, تھرڈ پرسن ہو گیا, وہ تو تیری ذات ہے. مانتے ہیں تجھے کیسے محبت ہو گئی, کوئی تھا؟ مجھے کہتا ہے میں اکیلا تھا, مکھی خزانہ تھا, پھر اللہ مانتے ہیں مجھے محبت ہو گئی. تھا نہیں تو محبت کیسی؟ کیا جواب دیا تو مجھے محبت ہو گئی, اور کیسے محبت ہو گئی؟ فرمایا ان کو رہا مجھے خود سے محبت ہو گئی. مجھے خود سے ہی محبت ہو گئی. پھر اپنی محبت جنہیں موہے کو بھی خود ہے, محبوب بھی خود ہے, موہے کو بھی خود ہے, محبوب بھی. یہ بات کی بات ہے, محب بھی خود, محبوب بھی خود, خود سے ہی محبت ہو گئی. تو اپنی محبت کی تکمیل کے لیے پھر کیا کیا؟ اپنی محبت کی تسکین کے لیے, تکمیل کے لیے کیا کیا؟ فخلق تو اس محبت کو محبوب کی صورت میں میں نے جا کر کہا دیا. اب اللہ کی ذات واجب, اس کی ذات واجب, اور پوری کائنات حادث. بے شک بے شک بے شک. پھر اس روایت کی طرف آنا چاہتا ہوں عزیز, اس کی ایکسپلینیشن بھی اسی حدیث کی روشنی میں بیان کرتا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. شارح صحیح بخاری امام قسطلانی مواہب لدنیا شریف بھی ساتھ فرماتے ہیں, ان اللہ تعالی ابرز الحقیقت الاحمدیہ, بے شک اللہ رب العزت نے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حقیقت احمدیہ کو ظاہر کیا. کہاں سے؟ من قمون الحضرت الاحدیہ دی. سبحان اللہ. اپنی احدیت کے مخفی اسی خزانے سے. سبحان اللہ. ان لوگوں نے مخفی من قمون حضرت الاحدیہ حقیقت احمدیہ کو اللہ رب العزت نے احدیت کے مخفی خزانے سے ظاہر کیا. تو پھر کیا ہوا؟ امکان. سبحان اللہ سبحان اللہ. تمیز صرف اتنا نہیں, حق اتنا رکھا. اب دیکھیں نا, احد ہے الف ہا دال, فمیا لہو بمیم الامکان. ہا اور دال کے سینٹر میں میم کا گھوم گھٹ ڈال. حقیقت احمدی من حضرت دیا امکان کا بادشاہ جو بنانا تھا, پر فرق کے لیے یہی میم ممیز رکھ دی. ڈیفینس کے لیے, آدیگر سے
جب سے حقیقت احمدیہ کو جب فرما دی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ہمارے سرکی کے شاید بزرگ گزرے تو شاید کو اس طرح ہو جاتی ہے وہ ہر ایک کا کلام ہے تو یہ بھی ماتھا کی بات ہے. تو وہ فرماتے ہیں نبی سائیں تیرے منہ نکھامن تو صدقے. نبی سائیں تیرے منہ نکھامن تو صدقے. خدا سائیں برابر یکساں مساوات. سبحان اللہ سبحان اللہ. پاسیبل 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 کا اپوزٹ بھی اب پاسیبل ممکن کی شیٹ بھی ممکن. ہمارا کیا ہونا اس کے لیے ضروری ہے نہیں ٹھیک ہے نا. اس کا ہونا ضروری وہ باقی پر وجود برابر ہم ہوں تو کیا بات اللہ کا برابر تو وہ کہتے ہیں نہ مشہور کرا دیا. وہ بھی ہے یہ بھی ہے تو بھی ہے میں بھی ہوں حقیقت میں کچھ بھی نہیں. کیا بات کیا بات. تو یہ ہے وہ واجب پوری کائنات ماشاءاللہ حادث
سے منسلک. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کم بدشن من عیون التلوار. اللہ رب العزت نے آقا کے نور سے وہ جو حقیقت احمدیہ کا ظہور حقیقت مرضی احدیت کے خزانے سے جسے ظاہر کیا تھا صرف مین کے فرق سے فضاحت فرما دی تھی. فم جسد من عیون التلوار. پھر تمام روح کے چشم اللہ نے جاری کر دی. سبحان اللہ. چشم روح کے جاری اور ساری ہو گئے. کس طرح؟ پھر ڈگیر فخلق اللہ تعالی من عرق رأسی الملائکہ. آقا انعامدار سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شاہ مبارک کے پسینے سے کس کو پیدا کیا؟ الملائکہ. جبریل کو پیدا کیا, میکائیل کو پیدا کیا, اسرافیل کو پیدا کیا, عزرائیل کو پیدا کیا, کروبین کی جماعت فرشتوں کی پیدا کی. کلہم تب نوری فرشتے میرے آقا کے پسینے کی پیدا. سر مبارک کے پسینے کی. میں کہنے میں حق بجانے ہوں کہ جبریل امین کیا ہے؟ میرے آقا کے سر مبارک کے پسینے کا ایک قطرہ اور بوند. کیا ہے بوند؟ ایک قطرہ ہے. دوبارہ دوبارہ جبریل امین سید الملائکہ روح حضرت جبریل علیہ السلام میرے آقا کے سر مبارک کے پسینے کا ایک قطرہ اور ایک بوند ہے. ایک بوند اور قطرہ تو جبریل ہے. اچھا جبریل کی طاقت کیا ہے؟ واہ واہ حضرت جبریل امین سدرہ مسیح یہ زمین پہ آنے میں ایک سال لگا ہے. چھ ماہ ایک دن آدھا دن تین گھنٹے کتنا پلک پکڑے پل بھی وہاں پل بھی یہاں ایسے ہے. سفر کتنا ہے مسافت زمین سے پہلا آسمان 500 سال کا سفر. پہلے آسمان کی تھکنس چوڑائی 500 سال. پھر دوسرا کلا پھر دوسرا آسمان 7 آسمان اور 7 کلا 7 کو 5 سے ڈر. تو کتنا فاصلہ بنتا ہے پھر عرش پھر سدرہ پھر سدرہ میں بیٹھنے والا کتنا دیر میں یہاں پہنچتا ہے. پلک چپکنے سے پہلے وہاں بھی یہاں بھی یہاں بھی وہاں بھی پسینے کا ایک قطرہ ہے. پسینے والا مدینے میں بھی ہے اور آکاش کے پیچھے مدینہ خالی ہے نہ مدینہ. پسینے کو مانتا ہے پسینے کا قطرہ رے بوند بھی دیکھو جس پر تنا تو خود کر لو دیکھو نا کیا بات کیا بات کیا بات. آقا وسلم کے پسینے مبارک کا ایک قطرہ ہے ایک بوند ہے یہ تو ایک بوند ہے. پسینہ کل کتنا جو پلک چپکنے سے پہلے یہاں بھی ہے وہاں بھی ہے. تو مان لو میرا آقا و مولا میلاد والا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پلک چپکنے سے پہلے جڑا
پسینے سے سننا چاہیں گے اللہ نے کیا بنایا بے شک سبحان اللہ روکے وقت آپ کے پسینے سے کیا بنایا اللہ اپنا اللہ نے اپنا عرش کیسے بنایا روکے وقت آپ کے پسینے سے کہنے دیجیے خدا کا عرش میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے روکے وقت آپ کے پسینے کا ایک قطرہ اس لیے اللہ رب العزت نے روکے وقت آپ کے پسینے سے خلق اللہ تعالی من عرش باجیہ العرش اپنے عرش کو پیدا کیا والکرسی کیا اور کرسی کو پیدا کیا اللہ کی کرسی اتنا بڑی ہے سوبے جتنا ہے کتنا بڑی ہے واسعہ کرسی اور اس سما بنا کے یہ تو پسینہ پوری کائنات کو گھیرے ہوئے کیا بات کیا بات کیا بات کیا بات جب کیڑے پاسے پیڑ کرام پاسے خان کنل ہر کل میں ہر خجر میں محمد کا نور ہے پسینے میں کتنا علم ہے کیا بات کیا بات کیا کتنا علم ہے کیا بات ہے پسینے میں کتنا علم ہے تیرا مانو نا میرے محبوب کے پسینے میں کتنا علم ہے کل کائنات کا علم ہے نا اللہ محفوظ محفوظ ہے نا اچھا پسینہ محفوظ کیے ہوئے ہیں پوری کائنات کے علم کو اور کیا پسینے والے کا کیا کہا قلم قلم کو بھی آقا کے روح میں تو آپ کے پسینے سے پیدا کیا علم غیب کا منکر چون چون چین چین چان چان جتنا کرتا رہے مگر بے لاک رہنا منت ہے کہ لب محفوظ میں کوئی علم ہے ہماری توحید کا نام ہے لب محفوظ ہے کیا بات نام میں آپ کو ہے تو اب بتا آقا کے لیے جیل کہہ رہا ہے لاؤ کے لیے جان کے لیے پسینے کے لیے کوئی علم بنتا ہے پسینے والے کے علم کا علم کا پسینے کا ایک قطرہ ہے محبوب کے روح الہ کے پسینے کا ایک قطرہ ایک بوند سورج ہے اچھا سورج ایک ہے یا کتنی ہے ایک ہے جب خطے سے وہاں پہ ہوتا ہے سورج
ہندوستان والا کہتا ہے یہ, پاکستان والا کہتا ہے یہ, وہ نہ یہ, اس اشارہ کریم بھائی نا, اس اشارہ کریم سورج یہ, عرب والا کہتا ہے یہ, عجم والا کہتا ہے یہ, مشرق والا کہتا ہے یہ, مغرب والا کہتا ہے یہ, افغانستان والا کہتا ہے یہ, سورج ٹھیک ہے نا. اچھا ایک سورج ہو کے پوری کائنات کو جلوہ دکھا رہا ہے نا, ایک سب کے سامنے ہے, ایک سب کو نظارہ کراتا ہے یا نہیں کراتا, ہزاروں کے سامنے, ہزاروں کے اخلاق کروڑوں اربوں کے سامنے ہر کوئی بولتا ہے یہ ہے یہ ہے یہ ہے, یہ پسینے کا ایک قطرہ ہے. رکے تو ہاتھ میں پسینے کا ایک گھون اور ایک قطرہ ہے, ایک قطرہ تو ایک وقت میں پوری دنیا کو چمکا سکتا ہے. مدینے کا تاجدار مدینے میں جلوہ کر رہا ہے, پوری کائنات کو بھی جلوہ دکھا رہا ہے. حضرت جابر بن سامورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ فرماتے ہیں ادھر چودھویں کی رات تھی ادھر آقا کی سات, وہ بھی بروج پہ تھا, آسمان کا چاند چودھویں کی رات میں بروج پہ ہوتا ہے, فل مون ہوتا ہے, بروج پہ ہوتا ہے, چمک دمک میں نورانیت میں بروج پہ ہوتا ہے. ادھر آما کے لال محبوب الرزم جلال سرخ رنگ کی کھالی دار چادر رخ مرتبہ پہ ڈالے ہوئے, آکا کا رخ مرتبہ کا نور اس چادر سے چھن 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 کے آسمان تک پہنچ رہا تھا. جابر کہتے ہیں کہ میں نے اسے بھی ٹکا کے دیکھا, اسے بھی پکا کے ادھر چودوی کا چاند ادھر مدینے کا چاند, شیور جم منیر چودوی کا چاند چودوی کا چاند. چاند سے تشبیہ دینا یہ کوئی انصاف ہے؟ چاند کے منہ پہ چھائیاں مدنی کا چہرہ تھا, تو ادھر دیکھتا وہ ادھر دیکھا ادھر دیکھا ادھر دیکھا ادھر دیکھا ادھر دیکھا ادھر دیکھا. جابر کرپا راستوں کو کیا کہنا چاہتا ہے؟ تو کہتا ہے نہیں, میں نے ریسرچ کی, ججمنٹ کی, تحقیق کی کہ وہ زیادہ حسین و جمیل ہے یا یہ زیادہ حسین و جمیل ہے, اس کا نور زیادہ ہے یا رخ مرتبہ کا نور زیادہ ہے. وہ کہتے ہیں مجھے اللہ کی قسم آسمان کا چاند کامل نور تھا, رخ مرتبہ میں نور بھی زیادہ تھا, زیادہ منور منور تھا, یہ زیادہ حسین و جمیل. سورج چاند ستاروں کو ان پیارے نظاروں کو رخ مرتبہ کے پسینے سے پیدا کیا, زمینار کے صدرے ہی سینہ سینے کے پسینے وہی کے گنجینے سے, علم نشا کا سینہ وہی کا گنجینہ, اللہ کے انوار و تجلیات کا مرکز. علم نشا کے سینے کے پسینے سے اللہ نے کیا پیدا کیا؟ الانبیاء, الانبیاء دادی آدم کو پیدا کیا, اولاد آدم مانتے ہیں. ایک آیت کا فارسی کا شعر ہے آقا کی طرف سے کہ مم بظاہر مم بظاہر کر کے آدم کا در حقیقت جد و جہد, ظاہری طور پر اگر فرماؤ میں اولاد آدم اور حقیقت آپ سمجھتے ہو, تمہارے اور اپنے بڑے دادا ابو بشر صرف جگ نہیں بلکہ جگ کی بھی جگ, جاگے کا بھی دادا پر دادا آدم کا پر دادا بھی نہیں. اگر میں تمام مخلوق کا ابا والد ہوں, آدم کیوں ہے, آدم کیوں ہے یا نہیں,
इसीलिए तो कहते हैं हकीकत मोहम्मदी, बात नहीं क्या पता चले बेटा है या बाप है, कहना चाहिए हकीकत मोहम्मदी क्या कोई सकता इंसान चुप दी जाए हमेशो अमल अमल पला कोई सकता इंसान चुप दी जाए।